हेलो गाइस। आज का हमारा जो सवाल है वो है अफलातून के नज़रियात। देखिए बेसिकली ये सवाल इसके पॉइंट्स काफ़ी कम है, लेकिन हम हर पॉइंट्स को डिटेल में बयान करेंगे जिससे हमारा जो सवाल है उसकी लेंथ कंप्लीट हो जाएगी, जो कि डिमांड है इसकी। वैसे अब मैं आपको हर एक पढ़ के बताऊंगी कि हर एक पॉइंट में आपने लिखना क्या है और किस तरह हम उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। पॉइंट जो होगा वो होगा कि इसका तारुफ, अफलातून का तारुफ। इसमें हमने लिखना क्या है। अफलातून अपने ज़माने का मारूफ फ़लसफ़ी और मुफक्कर था। वो आज से तकरीबन 1400 साल कबल यूनान के शहर एथेंस में पैदा हुआ। इसके बाप का नाम ऑस्टन था। अफलातून के दो भाई गलाकोन और एडिमंतास थे, जो अफलातून से बड़े थे। इसने इब्तदाई तालीम और तरबियत एथेंस में हासिल की। 18 साल की उम्र में अफलातून की मुलाकात यूनान के मशहूर फ़लसफ़ी सकरात से हुई, जिसके अफ़कार व नज़रियात और गैर मामूली शख्सियत ने इसे बेहद मुतासिर किया, और वो सकरात की वफ़ात तक इसका शागिर्द रहा। सकरात ने इनकी सलाहियतों को इस तरीके से परवान चढ़ाया कि वो अपने वक्त का अजीम फ़िलासफ़र बन गया है। एमर्सन इसी बिना पर कहता है, फ़लसफ़ा अफलातून है और अफलातून फ़लसफ़ा। अफलातून एक अजीम फ़लसफ़ी था जिसने बहुत सी तसानीफ़ भी लिखी। इसकी तमाम तर तसानीफ़ मकालमात की शक्ल में हैं, और इन मकालमात में अफलातून ने अपने तमाम नज़रियात पेश किए हैं। लिहाजा यहाँ हम अफलातून के चंद नज़रियात बयान करेंगे। ये हैं अफलातून के नज़रियात। अफलातून का नज़रिया इंसाफ, अफलातून का नज़रिया कम्युनिज़म, अफलातून का नज़रिया ख़ानदान, अफलातून का नज़रिया ज़वाज, नज़रिया गार्डियन क्लास, फ़लसफ़ी हुक्मरान का नज़रिया, नज़रिया तालीम, फ़लसफ़ा सियासत का नज़रिया, तालीम में जिद्दत का नज़रिया, अफलातून की तक़सीम मुमलिकत का नज़रिया, अफलातून का फ़लसफ़ा मिसालियत का नज़रिया, और लास्ट पे हासिल कलाम। अब हम इन पॉइंट्स को वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। ये था अभी तक उसका तारुफ। तब इसके नज़रियात की वजाहत करते हैं। अफलातून का नज़रिया इंसाफ। अफलातून का मौक़िफ़ ये था कि इंसाफ चूँकि एक मकसद है, इसलिए इसका कामिल सूरत में देखने के लिए ज़रूरी है कि माशरे का हर फ़र्द इसे फ़र्ज़ की हैसियत दे। अफलातून की राय में इंसाफ अगर कामिल तरीन सूरत में मौजूद होगा तो मिसाली रियासत मजबूत और पायदार शक्ल में सामने आ सकती है, और इसी तरह माशरे में प्यार, मोहब्बत और बरादराना ताल्लुकात का माहौल जन्म ले सकता है। इसीलिए हर तबके को चाहिए कि वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे और दूसरों के फ़राइज़ में दखल अंदाज़ी ना करे। इसका नज़रिया इंसाफ वाज़िह है। वो कहता है, मुख्तलिफ़ अफ़राद और तबक़ात में इनकी ज़हनी इस्तदलाल और सलाहियतों के मुताबिक फ़राइज़ तफ़वीज़ किए जाएँ, और वो अफ़राद या तबक़ात इन तफ़वीज़ करदा फ़राइज़ को अपने अपने मुतय्यन करदा दायरा कार में रहते हुए सर अंजाम दे। यही इंसाफ और यही अदल है। उनका नज़रिया कम्युनिज़म। अफलातून का नज़रिया कम्युनिज़म बज़ात खुद कोई मकसद नहीं, बल्कि असल मकसद के हसूल का ज़रिया है, और इसका असल मकसद इंसाफ का नफाज, इसकी तकमील, इस तकमील की वसातत से मिसाली मुमलिकत का इस्तेकाम है। अफलातून के नज़दीक मिसाली मुमलिकत का क़याम और इस्तेकाम तब ही मुमकिन है जब माशरे के अफराद को तालीम व तरबियत दी जाए, और इसके साथ साथ इज्तिमाइयत का अमली तौर पर इनकाद किया जाए। अफलातून की इज्तिमाइयत का मकसद ये था कि एक ऐसा आला तबका पैदा हो जो आम शहरियों से मुमताज़ और मुख्तबर हो, जो ऐसी तालीम व तरबियत पाए कि अहले इल्म और फ़लसफ़ी बनकर बादशाह बन जाए, और इस तरह ये तबका इक़्तिसादी लालच और ख़ानदानी मसाइल से आज़ादी पाकर तमाम सलाहियतें हुकूमती उमूर को बेअंदाज़ अहसन चलाने के लिए सिर्फ़ कर सके। अफलातून के ये नज़रियात एक मिसाली रियासत के लिए थे। नज़रिया ख़ानदान। अफलातून ने हुक्मरान और फ़ौजी तबके के लिए निजी मलकियत की तरह ख़ानदान को भी ममनू करार दिया है, मगर इश्तिहार का नुमाइंदा माशी तबका जिस तरह निजी मलकियत रख सकता है, इसी तरह ख़ानदान भी रख सकता है। लिहाजा अफलातून हुक्मरान और फ़ौजी तबके के लिए ख़ानदान की ममानियत का तस्वुर पेश करता है। अफलातून का नज़रिया अज़वाज। अफलातून इश्तराक अज़वाज का नज़रिया पेश करता है। वो कहता है कि इश्तिहार का नुमाइंदा माशी तबका ख़ानदान रख सकता है, तो इस तरह से इसकी मुराद ही यही होती है कि माशी तबके की औरतें हुक्मरान और फ़ौजी तबके की जिनसी ख्वाहिशात पूरी किया करेंगी।
بالکل اسی طرح جس طرح ان کی دیگر مادی ضروریات معاشی طبقہ پوری کرے گا، ویسے ہی ان کی جنسی خواہشات کی تکمیل بھی اسی طبقے کی عورتیں کیا کریں گی۔ افلاطون کا گارڈین کلاس کا نظریہ۔ فکری لحاظ سے افلاطون نے اپنی مثالی مملکت کے 3 طبقے بتائے ہیں، اور مثالی مملکت کے لیے یہی 3 طبقات انسانی ذہن کے خارجی اظہار کی عکاسی کرتے ہیں۔ اس وقت جب وہ معاشرتی لحاظ سے عمل پیرا ہوں، پروفیسر باکر کہتا ہے، مملکت پہاڑوں اور چٹانوں سے وجود میں نہیں آتی، بلکہ انسانی کردار سے مملکت وجود میں آتی ہے۔ انسانی کردار چونکہ انسانی ذہن کے تابع ہے، اور انسانی ذہن کا خارجی اظہار 3 طبقات اشتہار، حوصلہ اور عقل میں کرتا ہے، اور اسی طرح مثالی ریاست کے افراد کو بھی 3 طبقات میں تقسیم کرتا ہے: اشتہار سے کاشتکار اور مزدور طبقہ، معاشی طبقہ; حوصلے سے فوجی طبقہ، دفاع کا دائرہ; عقل سے حکمرانی طبقہ، ریاست کی حکومت۔ افلاطون کا خیال تھا کہ ایک مثالی ریاست چلانے کے لیے ایک بالائی طبقے کی ضرورت ہوگی، جس کے ارکان کو دولت کی ہوس اور خاندانی ذمہ داریوں سے آزاد ہونا چاہیے۔ افلاطون کا فلسفی حکمران کا نظریہ۔ افلاطون نے اپنی مثالی ریاست کے لیے فلسفی بادشاہ کا تذکرہ اپنی تصنیف الجمہوریہ میں کیا ہے۔ وہ کہتا ہے، جس طرح فلسفی بادشاہ نہ ہوں گے، یا جب تک بادشاہ اور شہزادے فلسفہ کی قوت، جذبے اور حرارت سے آراستہ نہیں ہوں گے، اس وقت تک شہری ریاست اپنی برائیوں سے نجات حاصل نہیں کر سکے گی۔ افلاطون ریاست سے سیاسی خود غرضی اور نااہلی کے خاتمے کا واحد ذریعہ ایسے فلسفی کو سمجھتا ہے جو اپنے منصب کے اختیارات کو استعمال کرنے یا حکومت کا لطف اٹھانے کے بجائے اسے ایک مقدس فریضہ سمجھے۔ افلاطون کہتا ہے کہ فلسفی حکمران کو سرکاری امور نپٹانے کے لیے غیر محدود اختیارات حاصل ہونے چاہیے، ان پر کوئی بندش اور پابندی نہیں ہونی چاہیے، اور فلسفی حکمران کو عیش و عشرت کی زندگی سے اجتناب کرنا چاہیے، لہٰذا انہیں مخصوص مراعات ملنی چاہیے۔ ان کا مقصد اس کے سوا کچھ نہیں کہ وہ مملکت کی فلاح و بہبود کے لیے کام کریں۔ افلاطون کا نظریہ تعلیم۔ افلاطون نے اپنی کتاب الجمہوریہ میں مثالی ریاست کے نظام کے متعلق بحث کی ہے۔ افلاطون کے تعلیمی نظام کا مقصد نہ صرف ریاست کے لیے اچھی رعایا تیار کرنا تھا، بلکہ ریاست کے لیے حکمران طبقہ یعنی فلسفی اور دانشمند مہیا کرنا بھی تھا۔ معروف سیاسی مفکر روسو کہتا ہے، الجمہوریہ تعلیم پر پیش کیے جانے والا عمدہ ترین مقالہ ہے۔ پھر کہتا ہے، نظام تعلیم پر اس قسم کی کتاب نہ پہلے کبھی لکھی گئی اور نہ آئندہ لکھی جائے گی۔ پھر لکھتا ہے، افلاطون کی یہ تصنیف نظام تعلیم پر دنیا کی پہلی مستند کتاب ہے۔ اس سے پہلے نظام تعلیم پر کوئی کتاب تصنیف نہیں کی گئی۔ افلاطون کے نزدیک تعلیم وہ ہے جس سے انسانی روح پاکیزگی حاصل کرے اور انسانی روح ترقی کی طرف بڑھے۔ جدید دور میں بہتر تعلیم کو ہی کامیابی کی ممانعت سمجھا جاتا ہے۔ افلاطون کا فلسفہ سیاست کا نظریہ۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افلاطونی فلسفہ سیاست کے باعث قدیم یونان کے معاشرتی عدم و استحکام کے خاتمے کا دروازہ کھلا، اور طرح طرح کے سیاسی تجربات کی روش مٹنے کی صورت پیدا ہوئی۔ افلاطون کا مثالی مملکت کا نظام۔ افلاطون کا فلسفہ سیاست کا نظریہ۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ افلاطونی فلسفہ سیاست کے باعث قدیم یونان کے معاشرتی عدم و استحکام کے خاتمے کا دروازہ کھلا، اور طرح طرح کے سیاسی تجربات کی روش مٹنے کی صورت پیدا ہوئی۔ افلاطون کا مثالی مملکت کا نظریہ بے حد مقبول ہوا۔ اس نظریے نے یونان کے لوگوں کو ایک وحدت میں ضم ہونے کی طرف راغب کیا۔ یونانی شہری ریاستوں میں افلاطون کے فلسفہ سیاست کی بنیاد پر سیاسی نظام کی تشکیل کا عمل شروع ہوا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ انقلاب فرانس تک پھیلا۔ تمام مغربی ممالک نے افلاطون کے فلسفہ سیاست سے رہنمائی حاصل کی، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ دور حاضر میں بھی مغربی سیاسی نظاموں کی تشکیل میں افلاطونی فلسفہ سیاست کے کئی اصول کار فرما
دکھائی دیتے ہیں۔ افلاطون وہ پہلا یونانی سیاسی فلسفی اور مفکر ہے جس نے نہ صرف تاریخ میں پہلی مرتبہ ریاست کا اخلاقی مقصد واضح کیا بلکہ سیاسی اور سماجی سرگرمیوں کا اخلاقی زاویہ نظر سے مشاہدہ بھی کیا۔ افلاطون کے تصور تعلیم میں جدت۔ افلاطونی نظام تعلیم میں جدت کی تلاش کی جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ افلاطون کے نظام تعلیم کے دو مرحلے ہیں، ایک ابتدائی مرحلہ اور دوسرا ثانوی تعلیم کا مرحلہ ہے، اور ان دونوں مراحل میں افلاطون کی جدت پسندی دکھائی دیتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان دونوں مرحلوں میں اسپارٹا اور ایتھنز کے نظام تعلیم کا غلبہ دکھائی دیتا ہے۔ مثلاً اسپارٹا کے نظام تعلیم کا مقصد فوجی تربیت پر زیادہ توجہ دینا تھا، اور افلاطونی نظام تعلیم کے دو ابتدائی مرحلوں میں بھی جسمانی نشوونما اور تربیت پر زور دکھائی دیتا ہے۔ اور جہاں تک اعلیٰ اور مزید اعلیٰ تعلیم کا تعلق ہے تو اس میں افلاطون کا نظریہ کافی حد تک جدت پسندی کا نمونہ ہے، خصوصاً ریاضی، فلسفہ اور طبیعیات کی تعلیم پر وہ خاصا زور دیتا ہے، جو اس دور کے اعتبار سے جدت پسندی اور نیاپن کا اظہار بھی تھا۔ یہ افلاطون ہی تھا جس نے اس اعلیٰ تعلیم کی ابتدا کی اور اس ہمارا یہ سوال کمپلیٹ ہوتا ہے جو کہ ہم نے کیا تھا افلاطون کے نظریات۔ اگر آپ کو میرا چینل اچھا لگے تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب کر دیں، اور اگر آپ کو کوئی سوال ہو تو آپ بلا شبہ مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔